لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا بينكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم من بني آدم وآدم من تراب وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما إلهكم واحد وإنا باءكم واحد أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم منكر لي ایک ملکی اور سماجی ذمہ داری کیسے پورا کرے جس محلے میں ہم لوگ رہتے ہیں وہاں غیر مسلم بھائی بھی ہیں کرسچنز بھی ہیں یہودی بھی ہیں جین مذہب کے بھی ہیں شیعہ بھی ہیں تو مختلف مذاہب کے لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے ہمیں ان کے ساتھ کیسے برتاؤ کرنا چاہیے ان کے ساتھ کیسے پیش آنا چاہیے اسے یوں کہہ لیجیے کہ برادران وطن کے ساتھ جو وطنی بھائی ہیں جو انسانی بھائی ہیں جن سے انسانیت کا رشتہ ہے جن سے ہم وطن ہم ملک ہونے کا رشتہ ہے ان کے ساتھ ہمیں کیسے پیش آنا چاہیے جی ہماری نادانی اور کمیابی کی وجہ سے اکثر مسلمانوں کے ذہن میں یہی ہے کہ جو برادران وطن ہیں غیر مسلم ہیں غیر مسلم جب بولا جائے گا تو اس وقت یہودی عیسائی کرسچنس بدھسٹ سب اس میں آ جاتے ہیں جو مسلمان نہیں ہیں ان کے علاوہ تمام مذہب کے لوگ ان کے حق میں اور ان کے سلسلے میں مسلمانوں نے بہت کوتاہی کی ان کی بہت حق تلفی کی ان کا حق انہیں نہیں دیا گیا یہودیوں کا حق یہودیوں کو نہیں دیا گیا عیسائیوں کا حق عیسائیوں کو نہیں دیا گیا غیر مسلم برادران وطن کا حق مسلمانوں نے انہیں نہیں دیا یہ سب سے بڑا جرم ہے مسلمانوں کا ان کا حق کیا ہے ان کا حق یہ ہے کہ جس مذہب کو اور جس اسلام کو جس قرآن کو جس شریعت کو جس نبی کو آپ اور ہم مانتے ہیں یہ ہمارے ہی خاص ہیں یا ان سب کے بھی ہیں قرآن صرف مسلمانوں کی کتاب ہے یا سارے انسانوں کی کتاب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلمانوں کے نبی ہیں یا سارے انسانوں کے نبی ہیں جو شریعت جو تعلیمات اللہ اور اس کے رسول نے جو ٹیچنگز اور جو تعلیمات دیے ہیں وہ ساری چیزیں صرف مسلمانوں کے لیے ہیں یا سارے انسانوں کے لیے ہیں جب سب مسلمان یہ کہتے ہیں کہ اللہ سارے انسانوں کا اللہ ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے نبی بنا کر گئے
जिस महल्ले में हम रहते हैं वहां पर मेरे घर के सामने यहूदी भी है, गैर मुस्लिम भी है, ईसाई भी है, एक गली में 5 मजहब के लोग रहते हैं, तो वहां मुसलमान कैसे अपने मजहब पे चलना चाहिए? अपने मजहब का तआल्लुक कराना, अपने मजहब की खूबियां बताना, अपने मजहब में जो जो उनके हुकूक रखे गए हैं, कि दूसरे मजहब वालों के साथ पेश आने के तरीके अल्लाह ने जो कुरान हदीस में बताए हैं वो उनके सामने बताना। गैर मुस्लिम का जान, उसकी माल, उसकी इज्जत, उसका कारोबार सब महफूज है, उसे छेड़ा नहीं जाएगा, उसे चुराया नहीं जाएगा, उसे लूटा नहीं जाएगा, उसे धोखा नहीं दिया जाएगा। ये सारे हुकूक बताना एक मुसलमान की जिम्मेदारी थी और है, लेकिन कितने मुसलमान हैं जो ये जिम्मेदारी निभाए? बड़े दीनदार मुसलमान मिसवाक की सुन्नत पूछेंगे, नाखून काटने की सुन्नत पूछेंगे, कुर्ते पैजामे की सुन्नत पूछेंगे, अकीदे वलीमे की सुन्नत पूछेंगे, खाने पीने की सुन्नतें पूछेंगे, लेकिन कभी भी एक समाज जहां मुख्तलिफ मजहब के लोग रहते हैं वहां पर समाज की सुन्नतें क्या हैं? ऐसे समाज में अल्लाह के नबी ने क्या किया और हमें क्या करना चाहिए, ये सुन्नत पूछना तो दूर की बात, पूछने का ख्याल भी नहीं पैदा हुआ मुसलमानों। नाखून ऐसे काटे वैसे काटे, मांस कैसे खाना चाहिए, ऊपर से छिलना है नीचे से छिलना है, ये सब उल्टे सीधे सवाल करेंगे जिसकी कोई हकीकत नहीं है। लेकिन एक समाज में रहते हुए जहां पर हर मजहब का बंदा रहता है, मैं जिस ऑफिस और कंपनी में काम करता हूँ वहां पर दसियों मजहब के लोग रहते हैं, दसियों गैर मुस्लिम भाई मेरे साथ काम करते हैं, मेरा क्या हक बनता है कि मैं उन्हें उनके साथ कैसे पेश आऊं? इस्लाम क्या क्या हुक्म देता है कि उनके साथ रहन सहन, उनके साथ ताल्लुकात, उनके साथ रिलेशनशिप कैसे रहना चाहिए? ये पूछा नहीं गया, ये अदा नहीं किया गया, उन्हें दूर रखा गया, उन्हें करीब नहीं किया गया, जिसकी वजह से आज हिंदुस्तान में जो नफरत का माहौल देखा जा रहा है ये हमारी गलती की वजह से है। बिजनेस के लिए हर बराए को अपना कर लेते हैं, अपने कारोबारी मामलात के लिए किसी बड़े से बड़े आदमी से जाकर ताल्लुकात कायम करके उसके प्रॉपर्टी खरीदेंगे, उसके माल जायदाद खरीदेंगे, उससे बिजनेस का ताल्लुक रखेंगे। अपनी दुनिया और कमाई के खातिर कोई मजहब नहीं देखता है, कोई देश नहीं देखता है, हर देश से मुल्क तजारती ताल्लुकात रखने के लिए तैयार है, हर मजहब वाले से बिजनेस करने के लिए तैयार है, हर मजहब के मानने वाले की दुकान पर अपना सौदा अपनी जरूरतें खरीदने के लिए तैयार है। दुनियावी सिलसिले में कभी यह नहीं देखा कि मैं किसकी दुकान से खरीद रहा हूँ, लेकिन दीनी मामलात में, आखिरत के मामलात में, अल्लाह और उसके रसूल के मामलात में ये तसव्वुर पैदा हो गया कि ये मुसलमान है, ये गैर है, ये फला है, ये फला है, इसे नहीं देना चाहिए, इसे नहीं पीना चाहिए, इसे नहीं खिलाना चाहिए, इसे सदका खैरात नहीं, इसे जमजम नहीं, इसे कुर्बानी का गोश्त नहीं, इसे मस्जिद को बुलाना नहीं, इसे दावतों में बुलाना नहीं, क्योंकि ये गैर है। किसी रट्टी की होटल से नाश्ता करेंगे तब नहीं दिखेगा गैर है, किसी रट्टी के दुकान पर जाके वहां से कपड़े जूते खरीदेंगे तब नहीं दिखेगा गैर है, लेकिन जब अपने घर पे खाना खिलाने की नौबत आती है तब दिखेगा गैर है। अगर ऑफिस और कंपनी की तरफ से कभी फेस्टिवल हो, कभी कोई त्यौहार हो, कभी कोई पार्टी हो, डिनर रखा जाए, उस मौके पर नहीं देखेंगे कि ये कंपनी का मालिक कौन है, मुसाफना है कि पराया है, तब सबके साथ खा लेंगे, लेकिन जब अपने खिलाने की बारी आती है तो तब सोचेंगे कि किसको बुलाना है, किसको नहीं बुलाना है। ये जो दूरियां मुसलमानों ने कमकली, बेवकूफी, हिमाकत की वजह से पैदा कर ली है, आज वो नफरतों का नतीजा देख रहे हैं। दो बुनियादी सवाल हैं, अपने अपने दिल और जमीर से खुद इसका जवाब पूछें कि इन सवालों के जवाब क्या हैं। अल्लाह ताला ने जो दीन और शरीयत मुसलमानों को दे के भेजा है, ये शरीयत, ये कुरान, ये इस्लाम, ये दीन और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीमात दुनिया में रहने वाले, इस मुल्क में रहने वाले हर मजहब के लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी किसकी है?
یہودی کو اسلام کے بارے میں کون بتائے گا؟ عیسائی کو اسلام کے بارے میں کون بتائے گا؟ غیر مسلمان کو، غیر مسلم کو اسلام کے بارے میں اسلام میں کیا کیا خوبیاں ہیں، اسلام تمہارے حق میں کتنا بہتر مذہب ہے، یہ اس کو کون بتائے گا؟ ایک جین مذہب اور بدھ مذہب کے ماننے والے کو اسلام کی حقانیت اور خوبیاں کون بتائے گا؟ یہ سوال ہے. ایک یہودی دوسرے یہودی کو بتائے گا اسلام کیا ہے، ایک عیسائی دوسرے عیسائی کو بتائے گا کہ اسلام کیا ہے، ایک غیر مسلم دوسرے غیر مسلم کو بتائے گا کہ اسلام کیا ہے. جب وہ اس مذہب کا ماننے والا نہیں، اس مذہب کو پڑھا نہیں، اس مذہب کو فالو نہیں کرتا ہے، تو وہ اس مذہب کی خوبیاں، اس کی سچائی، اس کی حقیقت جانتا کیا ہے؟ تو اب اگر کوئی غیر دوسرے غیر کو اسلام کے بارے میں بتائے گا تو وہ صحیح بتائے گا یا غلط بتائے گا؟ ایک یہودی کو اسلام کے بارے میں دوسرا یہودی بتا رہا ہے، ایک غیر مسلم کو، ایک برہمن کو دوسرا برہمن اسلام کے بارے میں بتا رہا ہے، یا ایک برہمن ایک شودر کو یا دوسرے درجے سی ایس ٹی کو، دوسرے مذہب والوں کو، طبقے والوں کو، ایک دوسرا غیر ایک غیر کو بتا رہا ہے، تو اس کی جو نالج ہے، اس کے جو معلومات ہیں، وہ صحیح ہیں یا غلط ہیں؟ وہ قرآن پڑھا ہے، وہ حدیث پڑھا ہے، وہ اسے مانتا ہے، تو پھر کون یہ ذمہ داری ادا کرے گا؟ اپنے اپنے ضمیر سے سوال کیجئے، اپنے اپنے دل سے پوچھئے کس کی ذمہ داری ہے. اگر ہر مذہب والے تک دین اور اسلام پہنچانا میری ذمہ داری ہے، تو پھر میں یہ ذمہ داری اب تک کتنا نبھایا ہوں؟ یہ ذمہ داری نبھانے کی سنت میں کس سے معلوم کیا ہوں؟ یہ ذمہ داری نبھانے کا طریقہ میں کس سے حاصل کیا ہوں؟ کسی سے پوچھا ہوں کہ میری یہ ذمہ داری ہے، مجھے کیسے نبھانا چاہیے؟ کل مجھے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا، جواب دینا پڑے گا. اپنی دکان پر کوئی نیا پروڈکٹ آ جائے، اپنی آفس یا اپنی کمپنی کا کوئی نیا پروڈکٹ مارکیٹ میں آ جائے، اس کی تشہیر کے لیے، اس کے ایڈورٹائز کے لیے، اس کے فلاں کے لیے کتنے پاپڑ ملتے ہیں؟ کوئی نیا کاروبار شروع کرو، دیکھو کتنا پرچار کرتے ہیں. اپنی دنیا کی خاطر دوسروں تک پہنچانے کی فکر، واٹس ایپ پہ ڈالو، فیس بک پہ ڈالو، اپنا کوئی اکاؤنٹ بناؤ، فلاں کرو، اس کو پہنچاؤ، اس کو پہنچاؤ. اب تو ہر دکان والا بھی اپنے گاہکوں کا واٹس ایپ گروپ بنا کے رکھتا ہے کہ ہماری دکان میں نیا پائجامہ آیا ہے، نئی پینٹ آئی ہے، نئی چڈی آئی ہے، نئی فلاں آئی ہے، اس کے فوٹو لے کر ڈالے گا، نیا موبائل آیا اس کا فوٹو لے کر ڈالے گا. تو اپنے کاروبار کی خاطر واٹس ایپ گروپ بنا کے ہر ایک تک پہنچا رہے ہیں اپنا پروجیکٹ، اپنا جتنے بھی سامان ہے. لیکن جو مذہب ساری انسانیت کی ہدایت کے لیے ہے، جنت کو لے جانے والا ہے، اس کے سلسلے میں کوئی گروپ نہیں بنا، کسی تک پہنچانے کی کوئی فکر نہیں ہے. اپنے دکان میں کام کرنے والا نوکر غیر مسلم ہے، گھر دودھ لا کے پہنچانے والا غیر مسلم ہے، ہم جس کے پاس کپڑے پریس کراتے ہیں وہ غیر مسلم ہے، جس کی دکان سے ہم سودا یا کوئی بھی چیز خریدتے ہیں کبھی نہ کبھی کسی غیر مسلم سے واسطہ پڑ جاتا ہے، جس آٹو میں بیٹھتے ہیں وہ آٹو والا غیر مسلم ہے، ہم جس آفس میں کام کرتے ہیں وہاں پر دسیوں لڑکے لڑکیاں غیر مسلم ہیں، عیسائی ہیں. ان سب کے مابین ہم جیتے ہیں، ان سب کے مابین ہم رہتے ہیں، لیکن کبھی بھی ان کو اسلام کے بارے میں بتانے کی کوئی فکر نہیں پیدا ہوئی. کہ میں جس قرآن کو مانتا ہوں، جس اللہ کو مانتا ہوں، جس شریعت کو مانتا ہوں، اس کی یہ خوبیاں ہیں، بتائیں گی بھی کیسے؟ ہمیں معلوم ہو پہلے تب بتائیں گی. پہلے ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام کی خوبیاں کیا ہیں، کس کے پاس پڑے ہیں، کس کے پاس قرآن حدیث سیکھنے کے لیے مسلمان وقت نکال رہا ہے. غنیمت ہے یہ جو جمعہ میں جمع ہو جاتے ہیں اور کچھ باتیں سن لیتے ہیں، ورنہ پورے میں ہفتے میں کون ایک آدھا گھنٹہ بھی نکالتا ہو دینی معلومات حاصل کرنے کے لیے؟ بس جو یوٹیوب پہ آ گیا، جو گوگل پہ آ گیا، جو اخبار میں آ گیا، صحیح ہے غلط ہے کون لکھ رہا ہے، بس وہی معلومات ہیں. باقی باپ دادا سے پڑھا ہوا علم چلا ہوا ہے، خاندانی معلومات حاصل ہے سب کو، جیسے خاندانی حکیم ہوتے ہیں، خاندانی تاجر ہوتے ہیں، ویسے خاندانی معلومات والے ہیں، سب معلوم ہے لوگوں کو. اگر خدا نخواستہ یہاں پر کوئی ایک آر ایس ایس کا آئے اور آپ سے پوچھے کہ میں اسلام کی حقانیت کے بارے میں معلومات کرنا چاہتا ہوں،
جتنے لوگ ہیں اس کے اعتراضات کے جوابات دینے والے، اس کے ڈاؤٹس کو کلیئر کرنے والے کتنے لوگ ہیں آپ میں سے؟ بتائیں قرآن کے بارے میں کیا جانتے ہیں، قرآن خبر کے بارے میں، جنت جہنم کے بارے میں، اللہ کے رسول کی ہسٹری کتنے لوگوں نے پڑھی ہے؟ وہ جنگوں کے بارے میں سوال کرے، جہاد کی آیتوں کے بارے میں سوال کرے، پردے کے بارے میں سوال کرے، سود کے بارے میں سوال کرے، تعلقات اور ریلیشن شپ کے بارے میں سوال کرے، تو ان سب کے بارے میں جب وہ پوچھے گا تو کتنے ہم مسلمان ہیں جو اسے ایکسپلین کر سکتے ہیں، اسے تسلی بخش جواب دے کر اسے اسلام پر آمادہ کر سکتے ہیں؟ جبکہ وہ کٹر اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہے، آپ سے پوچھ رہا کہ آپ سمجھائیں؟ اگر وہ قبول کر لیا، کسی بندے نے اسے سمجھا دیا اسلام کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کی خوبیاں کیا ہیں، جیسے کہ لوگ اپنی اپنی جگہ محنت کر رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، وہ لوگ اسلام میں داخل ہو بھی رہے ہیں، تو پھر دوسرا مرحلہ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو فیملی کے ساتھ اگر اسلام قبول کر رہا ہے یا اس فیملی کا کوئی ایک ممبر اسلام قبول کر رہا ہے، تو اسے جینے کے لیے، کاروبار کے لیے، شادی بیاہ کے لیے، رہن سہن کے لیے، اپنے محلے میں، اپنے دکان میں، اپنی گلی میں، اپنے تجارت میں اسے نوکر بنا کر رکھنے والا یا پارٹنر بنا کر رکھنے والا ہم میں سے کتنے لوگ؟ کوئی ہے اس کا سہارا بننے والا؟ کوئی ایک بیوہ خاتون غیر مسلم اسلام قبول کر کے آنا چاہ رہی ہے، اس بیوہ کا کوئی سہارا نہیں ہے، اب وہ اسلام قبول کر کے آنا چاہ رہی ہے، اس کے مذہب والے اسے نکال دیے، اس کے خاندان والے اسے دھنکار دیے، اب وہ سہارا تلاش کرتے ہیں مسلمانوں کے پاس آئے تو کتنے ہیں ہم میں سے مائیں کے لال جو سچے دیندار اپنے مبکے مسلمان کہنے والے اس بیوہ خاتون کا سہارا بن سکیں؟ کوئی بیچارہ قریب آ کر اعلان بھی کر دے گا کہ بھائی میں نہ مسلم ہوں، میری فلاں مجبوری ہے، کچھ دے دو، دینے والے کم رہیں گے، دانے دینے والے زیادہ رہیں گے، ان لوگوں کا دھندا ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، دینا تو کچھ بھی نہیں ہے، بولنا بہت کچھ ہے، حالانکہ وہ یہ پھر بیان کریں گے، بولیں گے جب نبی اور صحابہ مکہ چھوڑ کے مدینہ آئے تو مدینہ کے انصار صحابہ اپنی پراپرٹی میں سے آدھی دے دیے، بیویوں ہوگی تو ان میں سے دو بیویاں ہیں تو چلیے بیوی اس کو دے دیے، فلاں کر دیے، شان سے بولیں گے، لیکن 150 روپے کسی نو مسلم کو دیتے ہوئے ہاتھ نہیں اٹھتے ہیں، اس کا سہارا بنتے ہوئے ہاتھ نہیں اٹھتے ہیں۔ تو جب یہ جرم اتنا بڑا جرم کہ اللہ نے ہندوستان جیسے ملک میں ہمیں پیدا کیا اور ایسے مذہب والوں کے درمیان رہنے کا موقع ملا، کوئی روک ٹوک نہیں، کوئی کسی کو اپنا اسلام سمجھائے، اپنے گھر بلا کے اسے قرآن پڑھنا سکھائے، اپنے دکان میں کام کرنے والوں کو نبی کی ہسٹری بتائے، کون روکنے والا؟ تمہارے ہاتھ کے نیچے 50 بچے، 20 بچے، 10 بچے کام کر رہے ہیں، ان میں غیر مسلم بھی ہیں، کبھی ایک آدھا گھنٹہ تم اسے اسلام کے بارے میں ہنسی مذاق میں ایسے ہی بتا دیے تو کیا وہ تمہیں پلٹ کے مارے گا؟ تمہارے پاس غلامی نوکری کرنا چھوڑ دے گا؟ جس دوست کے ساتھ 10 پارٹیاں اڑاتے ہیں، گھومنے پھرنے جاتے ہیں، ڈنر کرتے ہیں، اس دوست کو اگر اسلام کے بارے میں کبھی بتائیں تو کیا دوستی ختم ہو جائے گی؟ اتنا بڑا جرم کر کے بھی مسلمان سمجھ رہا ہے کہ ہمارا قصور کیا ہے، ہم نے کیا جرم کیا ہے؟ اسلام اور دین کو جو اپنے باپ کی جاگیر سمجھ کے بیٹھا ہے، اپنی باپ کی پراپرٹی سمجھ کے بیٹھا ہے اور دوسروں کو سمجھانے تیار نہیں ہے، دوسروں کو بولنے تیار نہیں ہے، یہ سب سے بڑا جرم ہے، یہ سب سے بڑا جرم ہے جو مسلمان نہیں سمجھ رہا ہے۔ تو پہلا سوال تھا کہ غیروں تک اسلام پہنچانا کس کی ذمہ داری ہے، اور جب ہماری ذمہ داری ہے تو پھر ہم نے اس ذمہ داری کو کتنا نبھایا، کتنا نبھا رہے ہیں اور کتنا نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ بزرگوں، دوسری بات یہ ہے جب مختلف مذہب کے لوگوں کے درمیان ایک آدمی جیتا ہے تو پھر ایسے موقع پر اسے دو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، پہلی ذمہ داری اپنے اسلام پر 100% جمے رہنا، اللہ اور اس کے رسول کے دین اور تعلیمات پہ 100% آدمی کانفیڈنس سے کام کرنا، اطمینان سے جمے رہنا کہ میں جو لباس پہن رہا ہوں، جو میں شادی بیاہ کا طریقہ اپنایا ہوں، جو میں سنت پہ عمل کر رہا ہوں، جو میں ٹوپی پہن رہا ہوں، جو میں داڑھی رکھا ہوں، جو میں بچوں کو دینی تعلیم دے رہا ہوں، یہ سب میں صحیح کر رہا ہوں، اس میں میرے لیے کوئی انسلٹ نہیں ہے، ایک مسلمان بن کے جینے پہ اپنے آپ
پہ عزت فخر محسوس کرنا اور 100% جمے رہنا یہ ذمہ داری ایک مسلمان کی ہے. اور دوسری ذمہ داری دوسرے وطن دوسرے مذہب کے لوگ جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں ان تک ہم اسلام کی خوبیاں پہنچانا, ان کے اگر کچھ ڈاؤٹس ہیں اسلام کے بارے میں وہ ڈاؤٹس کلیئر کرنا, یہ دو بھی میری ذمہ داری ہے. اسلام کی خوبی بتانا میری ذمہ داری ہے چونکہ میں مسلمان ہوں, اسلام کو فالو کرتا ہوں. میں تم کیوں وہ پروڈکٹ استعمال کر رہے ہو, تم کیوں وہ موبائل یوز کر رہے ہو, تم کیوں وہ فلاں یوز کر رہے ہو, ہر آدمی مجھے یہ پسند ہے, مجھے یہ میں اسے لائک کرتا ہوں, مجھے فلاں ہے. جب اپنی استعمال کی چیزوں میں اپنی پسند کا اظہار کرتے ہو تو پھر دین اور اسلام کے بارے میں اپنی پسند کا اظہار کیوں نہیں کرتے؟ تو اگر اسے کچھ ڈاؤٹ ہو تو وہ ڈاؤٹ کلیئر کرنا مسلمان کی ذمہ داری ہے. اب ذمہ داری کیسے نبھائیں گے؟ ایسے نبھائیں گے گھر گھس گئے گھر میں جا کے اور بٹھائے لو بیٹھو قرآن پڑھ کے سناتا ہوں سیکھو حدیث سناتا ہوں پڑھو, کوئی گزر رہا ہے سڑک پر سے گریبان پکڑ لیے ارے رکو قرآن سناتا ہوں تمہیں حدیث سناتا ہوں سنو میری ذمہ داری ہے تمہیں بتانا. یہی طریقہ ہوتا ہے سمجھانے کا, کسی کو بھی اپنی بات سمجھانے کے لیے طریقہ بھی سلیقے کا ہونا چاہیے. اس کے لیے دو باتیں یاد رکھو. پہلی بات اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. اے لوگوں ہم نے تم سب کو ایک ماں باپ سے پیدا کیا. دنیا ہزاروں سال گزر گئی ہے, کروڑوں کی تعداد میں اربوں کی تعداد میں انسان دنیا میں آئے اور چلے گئے ہیں. ان سب کا اگر پیچھے جائیں گے خاندان نسل سب پیچھے لے جائیں گے تو سب جا کے کہاں جڑیں گے؟ حضرت آدم حضرت حوا. ہم سب کے ماں باپ ایک ہیں. حجت الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی نے فرمایا انا الہکم لواحد, تم سب کا رب ایک ہے. وانا اباکم واحد, اور تم سب کے باپ بھی ایک ہیں, تم سب کے والد بھی ایک ہیں. یہ اعلان حجت الوداع کے موقع پر لاکھ صحابہ سے زیادہ کی تعداد میں اللہ کے نبی نے فرما کر بتایا کہ دیکھو اب تم جس ملک میں بھی جاؤ گے جس مذہب کے لوگوں سے بھی واسطہ پڑے گا یاد رکھو وہ سب کے سب تمہارے اور تم اور وہ ایک باپ کے بیٹے ہیں. تمہارے اور ان کے درمیان میں بھائی بھائی کا رشتہ ہے. ایک باپ کی اولاد میں جو بھائی بھائی کا رشتہ ہے ویسا ہر مذہب والے کے ساتھ تمہارا بھائی بھائی کا رشتہ ہے. کیوں بھائی بھائی کا رشتہ ہے؟ وہ بھی انسان آپ بھی انسان. امریکہ کا گدا اور ہندوستان کا گدا, دونوں کو گدا ہی بولو گے یا کوئی اور نیا نام دو گے؟ امریکہ کا گھوڑا اور پاکستان کا گھوڑا دونوں کو ایک ہی نام دو گے؟ ہارس ہی بولیں گے کچھ نیا نام دو گے؟ قوم اور ملک بدل جانے سے اس کی جنسیت نہیں بدل جاتی ہے, میل سے فیمیل نہیں ہو جاتا ہے. دنیا کے سارے گھوڑوں کو گھوڑا ہی کہیں گے, دنیا کے سارے ہاتھیوں کو ہاتھی کہیں گے, دنیا کے سارے انسانوں کو انسان ہی کہیں گے. ہم سب انسانی بھائی بھائی ہیں, ہم سب انسانی بھائی بھائی ہیں. ایک لائن میں اگر پورے جانوروں کو کھڑا کر دو اور اسی لائن میں انسان کو کھڑا کر دو اور تم ادھر سے دیکھو تمہارا دل کدھر مائل ہوگا؟ انسان کی طرف مائل ہوگا یعنی تو جانوروں کی طرف مائل ہوگا. اگر ادھر انسانیت ہے تو انسانی کی طرف مائل ہوگا, ادھر اپنی برادری کا انسان ہی دکھے گا. تو جتنے مذہب کے ماننے والے ہیں سب سے ہمارا انسانی رشتہ ہے, سب سے ہمارا انسانی رشتہ ہے. یہ پہلی بات یاد رکھو. اور دوسری بات اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, اور ہم نے آدم کی اولاد کو عزت بخشی ہے, اسے احترام بخشا ہے. پہلی بات سب انسان ہیں, اور دوسری بات اللہ فرماتے ہیں تمام انسانوں کو ہم نے عزت بخشی ہے. تو جس مذہب کا ماننے والا بھی ہے اس کے ساتھ عزت سے پیش آنا, کیونکہ اللہ فرماتے ہیں انسان کو ہم نے عزت بخشی ہے. اب تم خود بتاؤ ایک انسان اور ایک کتا دونوں میں کون بہتر ہے؟ ایک انسان ایک ہاتھی, ایک انسان ایک شیر, ایک انسان ایک مچھلی. دنیا کی پوری مخلوقات کو رکھو ایک طرف اور دوسری طرف انسان کو رکھو تو کون بہتر ہے؟ انسان بہتر ہے. اللہ فرماتے ہوئے لقد کرمنا بنی آدم, انسان کو ہم نے احترام دیا ہے. انسان میں صرف مسلمان نہیں, کوئی بھی مذہب کا ماننے والا ہو انسان ہے تو اللہ اسے عزت دیتے ہیں. جب دو باتیں سمجھ میں آ گئی کہ سب انسان ہیں, سب ایک بات
بھائی ہیں, ہم سب کو ایک دوسرے کا عزت احترام کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیروں کا احترام کیسے فرماتے تھے؟ حدیث پاک میں آتا ہے, روم کے بادشاہ کو اللہ کے نبی نے خط لکھا تو روم کے بادشاہ کو لقب دے رہے ہیں, من محمد رسول اللہ الی عظیم الروم. فارس کے بادشاہ کو خط لکھا, من محمد رسول اللہ عظیم الفارس, من محمد رسول اللہ عظیم الحبش. حبشہ کے بادشاہ کو خط لکھ رہے تو اسے لقب دے رہے عزت والا, احترام والا, عظمت والا شخص. حبشہ کا بادشاہ, روم کا بادشاہ, فارس کا بادشاہ, یہ سب غیر مسلم ہیں, ان سب کو اللہ کے نبی عظیم کا لفظ, عزت والا, احترام والا لقب دے کے خط لکھ رہے ہیں. ابو جہل کٹر دشمن, لیکن اللہ نے اس کے اندر صلاحیت رکھی تھی فیصلہ کرنے کی, جسٹس تھا مکے کا, لوگ فیصلے لے کے آتے تھے. اللہ کے نبی دشمنی کے باوجود بھی اسے جج کر کے ہی پکارتے تھے, اسے جسٹس کر کے ہی پکارتے تھے. جیسے کسی پڑھے لکھے کو ڈاکٹر صاحب, وکیل صاحب بولتے ہیں, ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کو جسٹس کہہ کے پکارتے تھے. اسے عربی میں کہا گیا ابو الحکم. یہ عزت اللہ کے نبی نے دشمن کو بخشی ہے, کیونکہ وہ کافر ہے, لیکن معاشرے میں اس کا مقام ہے, اس کی عزت ہے. آج پرائم منسٹر کو گالیاں دو کھڑے ہو گئے نہیں دے سکتے, کیوں؟ ایک مقام ہے اس کا, اس کی ایک عزت ہے, وہ غیر مذہب کا ہو. لیکن جب ہم یہاں سمجھتے ہیں اپنے درمیان میں کہ جب معاشرے میں اسے ایک عزت حاصل ہے تو ہم اسے عزت اچھال نہیں سکتے ہیں, چوری چوبے کارٹون بنا سکتے ہیں, لیکن کھلے عام اس کے عزت اچھالی نہیں جا سکتی ہے. اللہ کے نبی بھی معاشرے میں رہتے ہوئے سمجھا رہے, ابو جہل دشمن ہے لیکن اس کی معاشرے میں عزت ہے, اس کے ساتھ کیسے پیش آنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وفود آتے تھے, حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ, اللہ کے نبی مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آنے کا فیصلہ ہو گیا. آخری بار مکہ چھوڑ کے جب جا رہے ہیں تو کعبے میں دو رکعت نماز پڑھ کے جانے کی تمنا کی. عثمان بن طلحہ قبیلہ بنو شیبہ سے تھے, شیبی خاندان کے تھے, کعبے کی چابی ان کے پاس تھی. درخواست کیا کہ دو کھول کے دو رکعت نماز پڑھ کے جاتا ہوں کعبے میں, باقی پھر کب واپس لوٹنا ہوگا اللہ ہی بہتر جانے. تو عثمان بن طلحہ نے کہا کہ نہیں کھولیں گے, اس کا جو ٹائم ہے, جو دن ہے کھولنے کا, اسی دن کھولیں گے, دوسرے دنوں میں نہیں کھولیں گے. اللہ کے نبی نے فرمایا, عثمان یاد کرو وہ ٹائم بھی جب کعبے کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی اور تم سامنے خالی ہاتھ کھڑے ہوگے, اس دن چابی میں جس کو چاہے دے سکتا ہوں, وہ دن تم یاد رکھو. اللہ کے نبی یہ کہہ کے چلے گئے. 9 سال کے بعد مکہ فتح ہوا, حضرت علی کو بھیجا کعبے کی چابی لے کے آؤ. حضرت علی عثمان بن طلحہ کے پاس سے کعبے کی چابی لے کے آئے. اور یہ بھی یاد رکھو, مکے میں بلکہ پورے عرب میں دو باتیں بڑی عزت کی شمار ہوتی تھی. ایک بات, مکے کو آنے والے حاجیوں کو پانی پلانا بڑی عزت کی بات تھی. اس واسطے بنو ہاشم پورے عرب میں مشہور اس واسطے تھے کہ بھئی یہ خدمت ان کے گھرانے میں ہے. اور دوسری عزت کی بات, کعبے کی چابی جس کے پاس ہوتی ہے وہ بڑا عزت والا ہے. ہم اور آپ کبھی حجر اسود چھو لیے تو فخر میں آ جاتے ہیں, جس کے پاس کعبے کی چابی ہو جب چاہے کھول سکتا ہو وہ فخر کی بات نہیں ہے. بلکہ آج کا سعودی عرب کا بادشاہ بھی کعبے میں جانا چاہتا ہو تو بھی وہ انہی لوگوں کے پاس سے درخواست کرے گا, وہ آگے چابی کھولیں گے تو ہی جا سکتا. تو کتنی عزت کی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا چابی لے کے آئے. حضرت اللہ کے نبی نے چابی ہاتھ میں لی, حضرت علی داماد رسول, بی بی فاطمہ کے شوہر حسن حسین کے والد اور چچیرے بھائی نبی کے, درخواست کر رہے ہیں یا رسول اللہ چابی بھی ہمارے خاندان کو دے دیجیے, آج سے یہ خدمت اور یہ عزت اور شرف ہمیں ملے. اللہ کے نبی نے کوئی جواب نہیں دیا, کوئی جواب نہیں دیا. عثمان بن طلحہ کو بلایا اور کہا کہ عثمان یاد ہے وہ دن 9 سال پہلے جو کہا تھا کہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی, جس کو چاہے دے سکتا ہوں. پھر اللہ کے نبی قریب بلایا اور کہا یہ چابی تمہارے حوالے کرتا ہوں, قیامت تک تمہارے خاندان میں چلے. اگر کوئی تمہارے خاندان سے چھیننا چاہے گا تو وقت کا بڑا ظالم ہوگا. آج بھی کعبے کی چابی 1500 سال ہونے کو آ رہے ہیں اسی قبیلے بنو شیبہ کے خاندان کے پاس ہے, اور وہ خاندان اس وقت طائف میں رہتا ہے. جب بھی چابی کھولنا تو
بن طالب جاتے ہیں، حالانکہ عثمان بن طلحہ اس وقت تک مسلمان نہیں. جب کعبے کی چابی دے رہے ہیں تو مسلمان نہیں ہے، لیکن اس کا عزت احترام معاشرے میں ہے. چابی جس کے پاس ہوتی ہے معاشرے میں اس کی عزت تھی، تو اللہ کے نبی اس کافر کو اس کی عزت دے رہے ہیں، اس سے اس کی عزت نہیں چھین رہے ہیں، بلکہ زندگی تو زندگی موت کے بعد بھی انسانی رشتے کو نبھاتے ہوئے اس کا احترام فرماتے. جنازہ جا رہا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ مسلمان کا جنازہ نہیں ہے، یہ یہودی کا جنازہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا علیست نفسک، اگرچہ تو مسلمان نہیں ہے تو کیا انسان بھی نہیں ہے؟ انسان کا احترام نہیں کرتے؟ جنازہ یہودی کا دیکھ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو رہے، انسان ہے، انسان کا احترام کرو. تو پھر ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں آس پاس غیر مسلم ہیں، یہودی ہیں، عیسائی ہیں، میرے ساتھ پڑھتے ہیں، میرے ساتھ جاب کرتے ہیں، تو مجھے ان کے ساتھ کیسے احترام سے پیش آنا چاہیے؟ ان کی کیسی عزت، کیسا احترام ان کا رکھنا چاہیے؟ عزت دو، عزت ملے گی، احترام کرو، وہ بھی تمہارا احترام کریں گے. جب نفرت کی نگاہ سے دیکھو گے تو پھر جواب میں نفرت ہی ملے گی. تو پہلا کام مسلمان کا جس معاشرے میں رہتے ہیں، اس معاشرے میں رہنے والے ہر مذہب والے کو ریسپیکٹ دو، اس کی عزت دو، اس کا احترام کرو. دوسرا کام، اگر وہ غیر مسلم رشتہ دار ہے تو رشتہ داری نبھاؤ، رشتہ دار ہے تو رشتہ داری نبھاؤ. باپ اگر کسی کا غیر مسلم ہے، یہودی ہے، عیسائی ہے، بھائی غیر مسلم ہے، پھوپھی چاچا جیسے نو مسلم نیا مسلمان، اس کے رشتہ دار، اس کی فیملی پوری غیر مسلم ہے، اس مسلمان کو حکم ہے کہ اپنے غیر مسلم پورے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو. صلہ رحمی کے فضائل، صلہ رحمی کی حدیثیں صرف مذہب کی بنیاد پر نہیں ہیں، صلہ رحمی کی حدیثیں رشتے کی بنیاد پر ہیں. صلہ تن کے معنی آتے ہیں عربی میں ملانا، رحمی کے معنی آتے ہیں مادر رحم، جس کا رشتہ اوپر جا کے ایک ماں یا ایک باپ میں جڑ جاتا ہے. تو وہ ماں باپ کا ایک خاندان ہونے کا رشتہ نبھاؤ. اب وہ چاہے تمہارا غیر مسلم ہو، یہودی ہو، عیسائی، کوئی بھی ہو. اس واسطے اللہ کے نبی نے جو فرمایا، جو چاہتا ہے کہ اس کی انکم میں اللہ برکت دے اور جو چاہتا ہے کہ اللہ اس کی لائف اور زندگی میں خوب برکت دے، تو چاہیے کہ وہ دو کام کرے. اس میں سے اللہ کے نبی نے فرمایا خوب صلہ رحمی کرے، صلہ رحمی کرے، رشتے نبھائے. کس سے رشتہ؟ مسلمان ہو اس سے بھی رشتہ نبھاؤ، غیر مسلم ہو اس سے بھی رشتہ نبھاؤ، اس کا بھی حق ادا کرو. رشتہ داروں کا حق ادا کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب غیر مسلم ہیں، لیکن اللہ کے نبی کیسا رشتہ نبھا رہے ہیں؟ انتقال ہو گیا، جنازے میں شریک ہو رہے ہیں، اگرچہ کہ غیر مسلم ہیں. حضرت علی کے والد ابو طالب غیر مسلم ہیں، اللہ کے نبی ان کے جنازے میں شریک ہو رہے ہیں، تسلی دے رہے ہیں. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کے پوچھتی ہیں، یا رسول اللہ میری ماں آئی ہیں، غیر مسلم ہیں، گھر میں رکھا سکتی ہوں، کھلا سکتی ہوں، ہدیہ تحفہ دے سکتی ہوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا وہ تمہاری ماں ہے. اس میں مذہب دیکھا نہیں جاتا، رشتہ دیکھا جاتا ہے. تم اپنے ماں کا احترام کرو، اسے کھلاؤ پلاؤ، اسے ہدیہ تحفہ دو. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد فتح مکہ میں مسلمان ہوئے ہیں، اس سے پہلے مسلمان نہیں تھے. تو تقریباً 18 سال حضرت ابوبکر اپنے کافر والد کے ساتھ احترام عزت سے پیش آتے رہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ غیر مسلم ہے، اسلام قبول نہیں کی تھی، نبی کو گالیاں بھی دیتی تھی، بعد میں اللہ کی توفیق سے مسلمان ہوئی، لیکن اللہ کے نبی حضرت ابو ہریرہ کو فرماتے تھے ابو ہریرہ ماں کی خدمت کرو، حالانکہ گالیاں دیتی ہے نبی، لیکن ماں ہے اس کا احترام کرو. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ بھی غیر مسلم تھی، اللہ کے نبی کی تاکید تھی کہ ماں کا احترام کرو، ماں کے ساتھ ان کا حق ادا کرو. تو دوسرا کام رشتہ داری نبھانا، غیر مسلم چاہے وہ کون سا بھی ہو رشتہ دار، اس کے ساتھ رشتہ داری ایسی نبھانا جیسے مسلمان رشتہ داروں کے ساتھ رشتہ داری نبھائی جاتی ہے. تیسرا کام اس سے آگے، اگر کوئی غیر مسلم ہمارا پڑوسی ہے، ہمارے پڑوس میں رہتا ہے، پڑوسی ہونے کا حق ادا کرنا. پڑوسی دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک پرمننٹ، دوسرا ٹیمپروری. پرمننٹ جو رہتا ہے ہمارے گھر کے بازو، اس کا گھر، گھر کے سامنے اس کا گھر ہے، تو اس کے ساتھ ہمیشہ اچھائی سے پیش آنا. کچھ اچھا بن گیا پہنچا دو تحفے ہدیے میں. کبھی دعوت کیے گھر میں، عقیقہ ہوا، ولیمہ ہوا، شادی ہوئی، عید برات کا موقع آیا،
اسے بھی سحری افطاری کے موقع پہ جو بنتا ہے اچھا مزیدار اسے بھی بھیجو, اور بقرعید کا موقع آیا قربانی کا گوشت اگر وہ کھاتا ہے تو اسے بھی بھیجو, حج یا عمرے کو جا کر آئے وہاں سے زمزم یا کھجور لے کے آئے, جہاں محلے میں بانٹتے ہو وہاں پر غیر مسلم کو بھی دو. یہ زمزم بڑا پوتر پانی ہے, یہ صرف مسلمانوں کا قبضہ نہیں, انہیں کا حق نہیں ہے, یہ پانی ہے, یہ پانی ہے, یہ کوئی جنت کا خزانہ نہیں ہے, جنت کی سرٹیفکیٹ نہیں ہے کہ صرف مسلمان کو ملے گی. دو اس غیر مسلم کو تمہاری دکان میں تمہارے ہوٹل میں کام کرتا ہے اسے سمجھا کے دو یہ زمزم کا پانی, اس میں ہمارے نبی نے فرمایا کہ جس نیت سے پیو گے وہ مراد تمہاری پوری ہوگی. میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں ہدایت کی نیت سے پیے, جنت کی نیت سے پیے کہ اللہ تجھے جنت دے دے, اس نیت سے تو زمزم کا پانی پی لے, مدینے کا کھجور اسے دو, کیا پتا اللہ اسی کھجور اور زمزم کی برکت سے اسے اسلام کی توفیق دے دے. قربانی کا گوشت اسے دو, رمضان میں جو پارٹیاں افطار کی دعوت دے کرتے اس میں غیر مسلموں کو شریک کرو, پڑوسی ہے تو پڑوسی کا حق ادا کرو, جیسے برتن مسلمانوں کو بھیجتے ہو بلاتے ہو ایسے غیر مسلموں کو بھی اپنے دعوتوں میں بلاؤ. اگر کوئی پڑوسی آج ہی ٹیمپرری ہے, بس میں بیٹھے بازو سیٹ میں غیر مسلم, ٹرین میں بیٹھے بازو کی سیٹ غیر مسلم کی, فلیٹ میں بازو غیر مسلم, ویٹنگ ہال ویٹنگ روم میں بیٹھے وہاں بازو غیر مسلم, اگر لائن میں کھڑے وہاں پر غیر مسلم, تو وہ بھی ہمارا پڑوسی ہے. وصاحب الجنب, تھوڑی دیر تمہارے پہلو میں جو آ گیا وہ تمہارا پڑوسی ہے, اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ. آج اتنی دماغ ماری ہو گئی لوگوں کی, گھنٹوں سفر کرتے ہیں, بازو کون بیٹھا ہے کوئی پوچھنے والا نہیں, بس اپنے موبائل پہ لگے رہتے ہیں, یہ گیم کھیلو وہ ویڈیو دیکھو وہ کرو, بازو کیا ہو رہا ہے کوئی بات خیر خیریت کچھ بھی نہیں ہے. پہلے لوگ اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے, لیکن انسانیت ان کے اندر اتنی تھی کہ اگر ایک دن کا دو گھنٹے کا بھی سفر بس میں ٹرین میں ہوتا اتنی دوستیاں ہو جاتی کہ وہ دوستی بعد میں رشتے میں بدل جاتی تھی, وہ دوستی بعد میں رشتے میں بدل جاتی تھی, ٹرین میں ملے تھے بس ایسے ہی ہے, اس کے بعد سے دوستی بڑی, تعلقات ہوئے, اسلام بھی قبول کر لیے, اور بعض مرتبہ تو رشتے بیٹا بیٹی لینا دینا بزنس کرنا یہ سب ہوتا تھا, اور آج دیکھو گھنٹے بیٹھے ہیں موبائل میں لگے رہیں گے, بازو والے سے سب کا دل نہیں بہلائیں گے, اس سے مانوس نہیں ہوں گے, اس سے قریب نہیں کریں گے. اللہ فرماتے ہیں یہ بھی تمہارا پڑوسی ہے, اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ, تھوڑی دیر کی سیٹ کے خاطر اس سے جھگڑا مت کرو. ٹرین میں بازو غیر مسلم کہہ رہا ہے کہ بھائی میں لو برتھ لیتا ہوں آپ اپر برتھ لے لیجیے, میں سیٹ لو لیتا ہوں آپ سیٹ اپر لے لیجیے, اگر وہ تم سے درخواست کرتا ہے تو تم اس کی بات مان لو, ایک گھنٹے دو گھنٹے ایک دن کے سفر میں کچھ بگڑنے والا نہیں ہے, لیکن تمہارے اخلاق کا اثر اس پہ پڑے گا, تمہاری انسانیت کا اثر اس پہ پڑے گا. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ معمول تھا گھر میں بکری بنی, کھانا سالن تیار ہوا, بازو پڑوس میں یہودی ہے, پہلے یہودی کو برتن بھیجو اس کے بعد دسترخوان بچھاؤ, پہلے غیر مسلم کو برتن بھیجو اس کے بعد دسترخوان بچھاؤ, یہ معمول حضرت ابن عمر کا تھا. اللہ شیخ شکری رحمت اللہ علیہ مسلمان قرضے میں آ گیا, مکان بیچنے کا اعلان کیا, بروکر نے اعلان لگایا کہ مکان بک رہا ہے, محلے والوں کو پتا چلا مسلمانوں سے زیادہ غیر مسلم جمع ہو گئے, کہنے لگے آپ مکان نہیں بیچ سکتے, میں قرضے میں ہوں قرضہ ادا کرنا ہے, غیر مسلم کہنے لگے قرضہ ہم ادا کر دیں گے آپ کا, لیکن آپ پہلا مت چھوڑیے, آپ پہلا مت چھوڑیے, آپ جیسا بھلا انسان پہلا چھوڑ دے گا تو پھر محلے میں رہنے کے لائق کون ہے. غیر مسلم مسلمان سے درخواست کر رہا ہے کہ آپ پہلا مت چھوڑیے. امام عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ کا پڑوسی مکان بیچ رہا ہے, 3 لاکھ روپے ریٹ لگا رہا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس یہاں تو ریٹ 1 لاکھ چل رہا ہے, 3 لاکھ ریٹ لگا رہے ہو, تو پڑوسی کہنے لگا 1 لاکھ تو مکان کے 2 لاکھ پڑوسی کے, ایسا مکان 1 لاکھ میں کہیں بھی مل جائے گا لیکن ایسا پڑوسی 2 لاکھ میں بھی کہیں نہیں ملے گا, اور وہ پڑوسی کون ہے, مسلمان ہے, اور بیچنے والا مکان غیر مسلم ہے, اتنا اتنا وہ مسلمان سے مانوس اور محبت کرتا ہے. آج محلوں میں دیکھ لو, اگر کسی غیر مسلم کے محلے میں مسلمان اگر مکان خرید لے, غیر مسلم خریدنے نہیں دے گا, چونکہ آئے گا تو باقی صفائی نہیں, چیخ و پکار آوازیں رات کے 12 بجے تک چیخ و پکار رہے گا, فالتو کاموں میں لگے رہیں گے, سکون محلے کا ختم ہو جائے گا. ہمارے محلوں میں وہ گھر خریدنا یا یہاں رہنا نہیں چاہتے, ان کے محلوں میں رینٹ پہ دینا بھی نہیں چاہتے ہیں. یہ بدتر حالات مسلمان
آج رویہ جو غیر مسلموں کا نفرت کا ماحول جو پیدا کیا جا رہا ہے یہ دیکھنے کو نہیں ملتا اگر ہم اپنا حق ادا کرتے. دکان میں زراس کی دکان پر میں نے دیکھا ہے غیر مسلم آیا, اس نے غلطی سے دوسرا کاغذ دے دیا زراس کے لیے اور بعد میں کبھی نہیں لوگوں نے یہ ہے تو ایک زراس کا کتنا لیتے ہیں؟ ایک روپیہ ہے. جہاں پر کالجوں کے پاس جو زراس سینٹر ہوتے ہیں میں نے دیکھا اس غیر مسلم سے 10 روپے وصول کر رہا ہے مسلمان. 10 روپیے کیا اثر لے گا وہ شخص؟ اور جو وہ نوٹ نکال کے دے رہا تھا وہ اتنی پرانی نوٹ اور اتنی جھلیاں پڑی ہوں میں سمجھ رہا تھا اس کے پاس شاید اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, کالج کا اسٹوڈنٹ ہے. ایک کاغذ پر اگر اتنا لوٹا جائے گا آنے والے گاہک کے ساتھ ایسی بد اخلاقی سے پیش آیا جائے گا تو کیا ہم ان کو مانوس کر سکتے ہیں؟ کیا قریب کر سکتے ہیں؟ کیا اسلام ہم تک ہم پیش کر سکتے ہیں؟ تو بزرگوں تیسرا کام, اپنے پڑوس میں غیر مسلم ہیں تو اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ, ہدیے دو, تحفے لو غیر مسلم سے. چوتھا کام, اگر وعدہ کیے ہو, قرضہ لیے ہو, وعدہ نبھاؤ, ٹائم پہ دے دو, دھوکہ مت دو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسلام کی پہلی جنگ جنگ بدر کے موقع پر حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, اللہ کے نبی کے پاس آئے, دشمنوں نے وعدہ لیا تھا کہ نبی کا ساتھ نہیں دو گے تو ہم تمہیں چھوڑیں گے ورنہ یہاں جیل میں ڈال دیں گے. حذیفہ بن الیمان نے وعدہ کیا کہ نبی کا ساتھ نہیں دوں گا, مجھے چھوڑ دو. آئے مدینہ, جنگ چل رہی ہے, شروع ہونے کو ہے. نبی سے کہا یا رسول اللہ میں بھی شریک ہونا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا تم وعدہ کیے تھے کہ میرا ساتھ نہیں دو گے, اس سے وعدہ کیے, غیر مسلم سے وعدہ کیے نبی کا ساتھ نہیں دوں گا. اللہ کے نبی نے فرمایا وعدہ نبھاؤ, وعدہ نبھاؤ. جنگ بدر میں حضرت حذیفہ بن الیمان کو شریک ہونے نہیں دیا اللہ کے نبی نے کہ غیر سے وعدہ کر کے آئے, وعدہ نبھاؤ. جب نبی کا ساتھ نہ دینے کا وعدہ پورا نبی کرا رہا ہے تو پھر ہم اپنے بزنس میں, قرضوں میں, معاملات میں جو وعدہ کرتے ہیں وہ وعدہ اگر نہیں نبھائے گا تو کتنا گنہگار اور کتنی برا اثر غیر مسلم پہ پڑے گا, مسلمانوں کی حرکتوں کا. تو غیر مسلموں کے ساتھ پیش آنے کی جو ٹاپک ہے کافی لمبی ہے, اگلے جمعے بھی یہی ٹاپک چلے گی. اس سے پہلے بیان ختم کرنے سے پہلے 2-3 باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض ہے مختصرا. حالات بہت نازک ہیں, دشمن پیچھے ہٹے بغیر پورے منصوبے کے ساتھ آگے بڑھنے کی پلاننگ کر رہا ہے. ان حالات میں پوری بین الاقوامی امریکہ کی کمیشن کمیٹی جو آزادی مذہب کے لیے بنائی گئی ہے اس نے بھی اعلان کر دیا کہ ہندوستان کا جو سی اے اور این آر سی کا قانون ہے وہ ڈائریکٹ مسلمانوں کو یہاں سے نکالنے پر وہ قانون تلا ہوا ہے, آر ایس ایس کے ہندوتوا نظریے پہ تلا ہوا ہے. ایسے موقع پر 100% ہمیں اپنی جان مال کی قربانی دے کر اس کالے غلیظ قانون کو واپس کرنے کے لیے جمنا متحد ہونا پڑے گا. افسوس کی بات ہے کہ دوسرے صوبوں میں شاہین باغ چل رہا ہے, ریالیاں احتجاجات نکل رہے ہیں, یہاں حیدرآباد میں ایک بھی کوئی مرد کا بچہ نہیں نکلا ہے. پرمیشن ملے گا احتجاج پروٹیسٹ کے لیے؟ پرمیشن ملے گا؟ نہیں مل رہا, اس واسطے نہیں کر رہے ہیں. جبکہ ممبئی کا 2 ہائی کورٹ فیصلہ سنا رہا ہے کہ بھائی احتجاج پر پروٹیسٹ کرنا یہ قانونی حق ہے, یہ جمہوری حق ہے, پھر بھی ہم سو رہے ہیں, غفلت کی نیند میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ کی خاطر جاگو, اگر نیند سے بیدار نہیں ہو رہے تو کبھی گوگل سرچ کر کے ہٹلر سرچ کرو, ہٹلر اور نازی پارٹی مارو. 2 ہفتوں سے تو میں وہی پڑھ رہا ہوں, پڑھو تو ہٹلر کے بارے میں کیسے قانون بنایا تھا اور کیسے وہ آج جرمن سے پورا 11 ملین لوگوں کا قاتل ہٹلر, 11 ملین, 1,10,00,000 ایک آدمی کیسے قتل کر دیا, کہاں سے ہمت آ گئی؟ ایسے ناجائز کالے قانونوں کی وجہ سے آدمی پاور میں آتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہمارے علماء جو کہتے ہیں اور صحیح فکر رکھنے والے قائد کیا کہتے ہیں, اس میں 2 باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنی ہیں. پہلی بات, اس سے پہلے بھی کہا گیا کہ اپنے اپنے اکاؤنٹ سے پیسہ نکال, اپنے اپنے اکاؤنٹ سے پیسہ نکال لو. دوسرا کام, اپریل سے جو ایم پی آر شروع ہونے والا ہے اس سلسلے میں ہر محلہ, ہر مسجد کی کمیٹی, ہر محلے کے سنجیدہ فکر مند لوگوں سے درخواست ہے کہ کمیٹی, محلہ کمیٹی بناؤ. اعلان کیا ہوا کہ اگر یہ لوگ ایم پی آر کے کاغذات پوچھنے کے لیے آئیں گے تو ہم نہیں دکھائیں گے.
बैकाट करेंगे। जब वो पुलिस के साथ आएगा, घर में आप नहीं रहेंगे, खवातीन रहेंगी या आप ही रहें, लेकिन दो चार पुलिस साथ में हो तो आपकी हिम्मत है? हिम्मत हो भी तो आप यही सोचेंगे कि अगर मैंने दिखाया दूसरे दिखा दिए तो मैं सुपड़ जाऊंगा, फिर मैं फला हो जाऊंगा। फिर ये जो निफाक हमारे अंदर है, ये हमें मजबूर कर देगा दिखाने पर। इसके लिए उलमा कहते हैं कि महल्ले के पैमाने पे कमेटी बनाई जाए और उस कमेटी में मुसलमान, ईसाई, दलित, हर मजहब का लोग बंदा बरामद के अलावा, वो तो आएगा भी नहीं, यानी आरएसएस के अलावा हर मजहब के बंदे की कमेटी बनाई जाए। वो कमेटी तश्कील पाने के बाद उसमें एडवोकेट भी हो, पुलिस भी हो, फला भी हो, जब एनपीआर के लिए लोग आएंगे तो सीधे सीधे हर बंदा ये कहेगा हमारे पूरे महल्ले की तरफ से कमेटी बनी है, आप उनसे हमारे डॉक्यूमेंट्स ले लीजिए। और वो कमेटी के रूल क्या है, उसूल क्या है, वो बाद में बताए जाएंगे कमेटी बनने के बाद। लेकिन कमेटी बन जाए तो हर बंदा हिम्मत से कह सकता है कि भाई हम नहीं दिखाएंगे, हमारे पूरे डॉक्यूमेंट्स हम वहां जमा कर दिए, आप उनसे ले लीजिए हमारे डर। और कमेटी बात करेगी उन आने वालों से, अगर एनपीआर का रोका नहीं गया, उसके उससे खत्म नहीं किया गया, तो फिर आगे का मरहला सीएए, उसके बाद एनआरसी, उसके बाद एमएमपी, मुस्लिम मुक्त भारत, इसी में जाकर खत्म होगा अगर इसे अगर नहीं रोका गया। इस वास्ते होश के नाखून लिए जाए। जो संजीदा हजरात हैं, अगर बाद में मशवरा करना चाहते हैं कर ले, अल्लाह से दुआ है कि सुनी बातों पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।